صلي على
پر سب صلی علی محمد رسول کا مطلع دریا کرم کا ایسا دریا کرم کا ایسا دریا کرم کا ایسا دریا کرم کا ایسا بہایا رسول نے دریا کرم کا ایسا بہایا رسول نے دریا کرم کا ایسا بہایا رسول نے دریا کرم کا ایسا بہائے گے مصطفیٰ دریا کرم کا ایسا دریا کرم کا ایسا بہائے گے مصطفیٰ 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 دوزخ سے آسیوں کو بچائیں گے مصطفیٰ دوزخ سے آسیوں کو بچائیں گے مصطفیٰ وہ نور محمد پڑھ کر عمر نے کلمہ اعلان
आतियों को बचाएंगे मुस्तफा دوزخ میں کیسے جائے گی امت رسول کی توجہ جب تک نہ بخشا جائے گا ہر ایک امتی جب تک نہ بخشا جائے گا ہر ایک امتی جب تک نہ بخشا جائے گا ہر ایک امتی جب تک نہ بخشا جائے گا ہر ایک امتی سجدے میں اپنا سر سجدے سے اپنا سر سجدے سے اپنا سر نہ اٹھائیں گے مصطفیٰ سجدے سے اپنا سر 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 اٹھائیں گے مصطفیٰ یہ ہمارا مسلمانوں بھائیوں کا عقیدہ ہے یہ یقین ہے ہمارا کس بات کا توجہ پڑھنا درود پاک مچل کر تو مومنو پڑھنا درود پڑھ کے مچلنا کے مومنو پڑھنا درود پاک مچل کر تو قبر میں مچل کر تو قبر میں پڑھنا درود پاک مچل کر تو قبر میں پڑھنا درود پاک مچل کر تو قبر میں اس وقت اپنا جلوہ اس وقت اپنا جلوہ اس وقت اپنا جلوہ دکھائیں گے مصطفیٰ اس وقت اپنا ہے کون جنتی یہ بتائیں گے مصطفیٰ